وإذا انتفى الإعراب یہاں سے مولانا صاحب کافیہ کچھ ایسی جگہیں آپ کو بتائیں گے جہاں فاعل کو مفعول پر مقدم کرنا واجب ہے، پھر اس کے بعد کچھ ایسی جگہیں آپ کو بتائیں گے جہاں پر فاعل کو مفعول سے مؤخر کرنا واجب ہے۔ تو چار جگہیں ایسی ہیں جہاں فاعل کو مفعول پر مقدم کرنا واجب، وہ کون کون سی ہیں آئیے دیکھیے بھائی، صاحب کافی آپ کو بتلائیں گے بھائی۔ کہتے ہیں وہ اذا انتفى الاعراب، اور جب منتفی ہو جائے اعراب لفظا باعتبار لفظوں کے، فیہما ان دونوں میں یعنی فاعل اور مفعول، فاعل اور مفعول دونوں میں لفظی اعراب منتفی ہو جائے، والقرینۃ اور قرینہ بھی کیا ہو جائے منتفی ہو جائے، منتفی قرینہ کہتے ہیں مولانا، ہوا امر یشیر الی المطلوب، ایسی چیز ہے جو مطلوب اور مقصود کی طرف اشارہ کرے، اس پر دلالت کرے بھائی، دلالت کرے اشارہ کرے اس کی طرف، سمجھ میں آیا بھائی، یعنی جس سے پتا چلے کہ کون فاعل ہے اور کون مفعول، صاحب کافی ہے۔ تو یہ مولانا شرط آگے ایک سطر کے بعد آ رہی ہے، وجب تقدیمہ، اس صورت میں فاعل کو مقدم کرنا واجب ہے۔ تو دو چار صورتیں آئیں گی، سب کے لیے یہ اکٹھے جزا نکالیں گے، ماتو ماتو فلح بنا کر بھائی۔ کہتے ہیں جب لفظی اعراب منتفی ہو جائے فاعل میں بھی اور مفعول میں بھی، اور قرینہ بھی منتفی ہو جائے، تو پھر فاعل کو مقدم کرنا واجب ہے، واجب ہے، اس لیے کہ فاعل میں اصل کیا ہے فعل کے ساتھ ملا ہوا ہو۔ اب جب کوئی ایسی چیز نہیں ہے ہمیں بتانے والی کہ کون فاعل ہے اور کون مفعول ہے، تو پھر ہم کس کے ذریعے پتہ چلائیں گے، جو فعل کے ساتھ ہوگا ہم سمجھ جائیں گے یہ فاعل ہے، اور جو فعل سے دور ہوگا ہم سمجھ جائیں گے وہ مفعول ہے۔ مثلا میں اولاً کہتا ہوں ضرب زید عمراً، کوئی التباس ہے نہیں، زید ان کا رفع بتلا رہا ہے یہ فاعل، عمران کا نصب بتلا رہا ہے مفعول، تو اعراب لفظی دونوں میں ہے، دونوں میں۔ اب آپ یوں کریں مولانا، اعراب منتفی کر دیں دونوں سے، ضرب موسیٰ عیسیٰ، پٹائی کی موسیٰ نے کس کی، اب فاعل سے بھی میں بھی لفظی اعراب نہیں اور مفعول میں بھی لفظی اعراب نہیں، اور قرینہ بھی کوئی نہیں ہے مولانا، کوئی ایسی چیز نہیں ہے جو ہمیں یہ بتلائے کہ کون فاعل ہے اور کون مفعول ہے۔ مثلا یہاں تو ہے فاعل موسیٰ اور مفعول کون عیسیٰ، اب ذرا ان کو بدلو ان کی جگہیں، عیسیٰ کو مقدم کرو موسیٰ کو مؤخر کرو، تو کیا آپ کو پتا چلے گا کہ مفعول مقدم ہے اور فاعل مؤخر ہے؟ نہیں، کوئی ایسا قرینہ موجود ہے نہیں۔ تو جب لفظی اعراب بھی منتفی ہوں اور کوئی قرینہ کوئی ایسی چیز بھی نہ ہو جو ہمیں یہ بتلائے کہ کون فاعل ہے، تو اس صورت میں واجب ہے کہ فاعل کو کہاں ذکر کیا جائے، پہلے، اور مفعول کو بعد میں۔ تو یہ کیوں کہ فاعل میں اصل کیا ہے وہ فعل کے ساتھ ملا ہوا ہو، تو یہ پہلے ہونا پھر یہ ہمیں بتلائے گا کہ یہ فاعل ہے۔ اب آپ نے کہا ضرب موسیٰ عیسیٰ، یہ موسیٰ پہلے آیا، یہ اب بتلا رہا ہے کہ یہ فاعل ہے اور عیسیٰ کیا ہے، لیکن اگر لفظی اعراب منتفی ہو اور قرینہ موجود ہو پھر مولانا مقدم کرنا واجب نہیں۔ مثلا آپ کہتے ہیں اکل موسیٰ کم سرا، موسیٰ نے کھایا امرود، اب موسیٰ فاعل، کم مسرا سا ساکن ہے مولانا سا، اور کم مسرا کیا ہے مولانا مفعول ہے۔ اب ذرا ان میں تقدیم و تاخیر کرو، اکالا کم مسرا موسیٰ، اب بھی کیا ترجمہ ہوگا، موسیٰ نے امرود کھایا، قرینہ موجود ہے مولانا کیونکہ امرود موسیٰ کو نہیں کھا سکتا، موسیٰ ہی امرود کو کھائے گا، تو یا جب قرینہ موجود ہو پھر مقدم کرنا واجب نہیں، پھر چاہے مقدم ذکر کریں فاعل کو، چاہے فاعل کو مفعول سے مؤخر ذکر کریں۔
تو کہتے ہیں جب لفظی اعراب منتفی ہو جائے بے اعتبار لفظوں کے فیہما فاعل اور مفعول دونوں میں والقرینہ تو اور قرینہ بھی کیا ہو جائے منتفی ہو جائے تو پھر مقدم کریں گے. او کان مضمرا متصلا یا فاعل کیا ہو مولانا ضمیر متصل ہو فاعل کیا ہو ضمیر متصل ہو. ضمیر متصل کس کو کہتے ہیں جو فعل کے ساتھ ملی ہوئی ہو. ضاربا اس کے اندر ہوا ضمیر متصل ہے. ضاربا اس کے ساتھ یہ الف جو ہے یہ کیا ہے ضمیر متصل. ضاربو اس کے اندر یہ واو کیا ہے ضمیر متصل. اچھا اور جی آگے کیا ہے ضاربت میں کیا ہے ہیا. ضاربتا میں الف. ضاربنا میں نون. یہ ضمائر متصل ہیں مولانا آخر تک چلیں گے. تو فاعل ہے ضمیر متصل اور مفعول پر اب اس کو مقدم کرنا واجب. لیکن ایک شرط اور یہاں لگاؤ مولانا. شرط یہ ہے کہ مفعول فعل پر مؤخر ہو مولانا. میں کہتا ہوں ضربتو زیدن ضربتو تو دیکھو مولانا فاعل ہے تبون ضمیر. یہ کیا ہے ضمیر متصل. جب ضمیر متصل ہے تو اب زید پر اس کو مقدم کرنا واجب. اگر آپ اس کو زید سے مؤخر کریں گے پھر تو یہ ضمیر متصل نہ رہے گی بلکہ کیا بن جائے گی ضمیر منفصل بن جائے گی. اور ہم نے کیا کہا فاعل کی ضمیر کون سی ہو متصل ہونی چاہیے. سمجھ میں آیا تو وہ متصل رہے گی نہیں پھر تو کیا بن جائے گی منفصل بن جائے گی. اور میں نے شرط کیا لگائی کہ مفعول کیا ہے فعل پر فعل سے مؤخر ہو. اگر مقدم ہو پھر تو نہیں ہو سکتا. میں زید کو فعل سے بھی پہلے لے آتا ہوں زیدن ضربتو. اب تو دیکھو فاعل ضمیر متصل ہے لیکن پھر بھی مفعول سے مؤخر ہے. کون مقدم ہو رہا ہے یہاں پر مفعول اور کون مؤخر ہو رہا ہے فاعل. اگرچہ وہ ضمیر متصل ہے تو میں نے کہا شرط ساتھ بڑھا دو کہ فاعل جب ضمیر متصل ہو اور مفعول فعل سے کیا ہو مؤخر ہو تو پھر اس صورت میں اس کو مقدم کرنا واجب. ضربت زیدن ہی کہیں گے کیونکہ اگر آپ زید سے تبون ضمیر کو الگ کر کے مؤخر کر دیتے ہیں تو پھر تو ضمیر متصل نہیں آئے گی بلکہ کون سی لانی پڑے گی ضمیر منفصل. اور ہم نے تو کیا کہا کیا ہونی چاہیے ضمیر متصل. تو شرط کیا ہے شرط کیا بڑھاؤ. میں نے کیا کہا مفعول فعل سے مؤخر ہو بشرط اس شرط پر. او وقع مفعوله بعد الا اور واقع ہو مفعول الا کے بعد. تیسری صورت یہ ہے مولانا اس میں بھی فاعل کو مقدم کرنا واجب ہے. مفعول کس کے بعد واقع ہو مولانا الا کے بعد. ما ضرب زید الا عمرا. ما ضرب زید الا مفعول الا سے کیا ہے الا کے بعد آ رہا ہے مولانا. مفعول کس کے بعد آ رہا ہے الا کے بعد آ رہا ہے. تو مفعول جب الا کے بعد آئے تو اس کو فاعل پر سے مؤخر کرنا اور فاعل کو مقدم کرنا واجب. لیکن یہاں بھی ایک شرط پڑھا دو بشرطے کہ الا فاعل اور مفعول کے بیچ آ رہا ہو. الا سے پہلے کیا ہے زید فاعل. الا کے بعد کیا ہے عمران مفعول. یہ شرط بڑھا دو بشرطے کہ الا کہاں ہو. تو یاد رکھو مولانا جب الا فاعل اور مفعول کے درمیان آ رہا ہو اور مفعول الا کے بعد ہو اور فاعل الا سے پہلے ہو تو اب فاعل کو مقدم کرنا ہی واجب ہے. آپ ایسا نہیں کر سکتے کہ مفعول کو پہلے کر دیں اور فاعل کو کیا کر دیں. میں نے کہا ما ضرب زید الا عمران. اب آپ یوں نہیں کر سکتے کہ عمران کو پہلے لے آئے زید کو بعد میں. ما ضرب عمران الا زید. وجہ یہ کہ اس صورت میں حصر الٹ جائے گا
وہ حسر جس پہ کلام دلالت کر رہا ہے وہ کیا ہو جائے گا؟ دیکھو ترجمے میں سے حسر سمجھ آئے گا. میں نے کہا ما ضرب زید پٹائی نہیں کی زید نے الا عمرن مگر کس کی؟ یعنی زید نے صرف کس کی پٹائی کی ہے؟ عمر کی. کسی اور شخص کی پٹائی اور باقی عمر کی بھی کسی اور نے پٹائی کی ہے یا کس پٹائی نہیں کی؟ کلام اس پر دلالت وہ عام ہے, چاہے کسی نے کی ہو اور نے پٹائی چاہے کسی اور نے پٹائی, لیکن زید نے, زید کی ضاربیت بند ہے کس کے اندر؟ عمر کے اندر. اور عمر کی مضروبیت کیا ہے؟ عام ہے. بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ ما ضرب زید الا عمرا, زید نے پٹائی نہیں کی مگر کس کی؟ یعنی زید نے صرف عمر کی پٹائی کی ہے. تو زید کی ضاربیت بند ہے کس کے اندر؟ بھائی زید ضارب ہے عمر کے لیے, کسی اور کے لیے ضارب ہے؟ تو زید کی ضاربیت بند ہے عمر میں, اور عمر کی مضروبیت عام ہے, چاہے کسی اور نے پٹائی کی ہو چاہے کسی اور نے پٹائی. یہ اس بات پر دلالت نہیں کر رہا. آپ ذرا حسر کو الٹے, عمران کو پہلے لے آئیں اور زید کو. ما ضرب عمران الا زید, نہیں پٹائی کی عمر کی مگر کس نے؟ معلوم ہوا عمر کی پٹائی صرف زید نے کی ہے, کسی اور نے پٹائی. معلوم ہوا عمر کی مضروبیت زید میں بند ہے. عمر کی پٹائی صرف کس نے کی ہے؟ کسی اور نے کی. تو مضروبیت اس کی کس میں بند؟ اچھا, تو عمر کی پٹائی نہیں کی مگر زید نے, یعنی عمر کی پٹائی صرف زید نے کی. آگے زید نے کسی اور کی پٹائی کی ہے یا نہیں کی, اس سے بارے میں کلام کوئی دلالت اس نے چاہے کسی کی ہو چاہے کسی کی پٹائی. تو دیکھو عمر کی مضروبیت بند ہوئی زید میں, اور زید کی ضاربیت عام ہوئی. زید کی ضاربیت چاہے کسی اور کی ہو وہ بھی آ جائے گا اس میں, چاہے کسی اور کی نہ کی ہو وہ بھی اس میں آ جائے گا. تو دیکھو پہلے جب فاعل الا سے پہلے تھا اور مفعول الا کے بعد تھا تو ضاربیت پہلے بند تھی اور مضروبیت کیا تھی؟ ہاں. اور جب آپ نے ان کو مقدم مؤخر کیا تو اب مضروبیت بند ہو گئی اور ضاربیت کیا ہو گئی؟ عام ہو گئی. تو وہ حسر الٹ گیا. حسر کیا ہوا؟ پہلے ضاربیت میں حسر تھا, اب مضروبیت میں کیا آ گیا؟ حسر آ گیا. تو لہذا تقدیم و تاخیر نہیں کریں گے, ورنہ تو حسر ہی الٹ جائے گا. ضاربیت کے بجائے حسر کس میں آ جائے گا؟ مضروبیت. لہذا جب مفعول واقع ہو الا کے بعد, اور اس شرط پر کہ الا کس کے درمیان واقع ہو؟ فاعل اور, تو اس صورت میں فاعل کو مقدم کرنا واجب, اس کو مؤخر نہیں کریں گے, ورنہ کیا خرابی لازم آئے گی؟ حسر الٹ جائے گا. او معناها, ہا ضمیر راجع ہے الا کو, اور اس کا عطف کس پر ہے مولانا جی؟ الا پر عطف ہے. کس پر عطف ہے؟ او وقع مفعوله بعد معنا الا, یا مفعول واقع ہو مولانا کس کے بعد؟ الا کے. پہلا کہا تھا الا کے بعد واقع ہو, اب کہہ رہے ہیں الا کے. اس سے مراد انما ہے. کیا مراد ہے؟ یاد رکھو الا جیسے حسر کا فائدہ دیتا ہے, انما بھی کس چیز کا فائدہ دیتا ہے؟ حسر. ما ضرب زید الا عمرا, کیا معنی؟ زید نے عمر ہی کی پٹائی کی ہے, زید نے کسی اور کی پٹائی نہیں کی. اسی طرح میں کہتا ہوں انما, یہ معنی الا ادا کرے گا, حسر پیدا کرے گا کلام میں. انما ضرب زید عمرا, کیا ترجمہ؟ زید نے عمر ہی کی پٹائی کی ہے. کیا مانا؟ حسر جزء اخیر میں لے آؤ. جزء اخیر کیا ہے کلام کا؟ مفعول یا فاعل ہے؟ مفعول. اس کے ساتھ ہی بڑھا دو. انما ضرب زید عمرا, زید نے عمر ہی کی پٹائی کی ہے. معلوم ہوا زید کی ضاربیت کس میں بند ہے؟ عمر میں. زید نے کسی اور کی پٹائی, ہاں عمر کی مضروبیت عام ہے والا نہ, ہو سکتا ہے اس کی کسی اور نے پٹائی کی ہو, ہو سکتا ہے کسی اور نے پٹائی. تو حسر مولانا انما کی صورت میں بھی آتا ہے, اور کس کے اندر حسر آتا ہے؟
جزء آخر میں. اب ذرا ہمارا نظر اس کو الٹیں. انما ضرب عمرا زید. اب حصر کس میں آئے گا؟ جزء آخر میں. اور جزء آخر اب کون ہے؟ فاعل. کون ہے؟ فاعل. اب اس کے فاعل کے ساتھ ہی لے آؤ. انما ضرب عمرا زید. عمر کی پٹائی کی ہے زید ہی نے. عمر کی پٹائی زید ہی نے کی ہے. ہمارا نا معلوم ہوا عمر کی مضروبیت بند ہے کس کے اندر؟ زید کے اندر. سمجھ میں آیا؟ تو پہلے ضاربیت میں حسر آ رہا تھا، اب کس میں حسر آ گیا؟ اسی لیے اب اس کو مقدم کرنا جائز. مقدم کریں گے تو حل حسر کیا ہو جائے گا؟ الٹ جائے گا. تو کہتے ہیں وجب تقدیمہ. اس صورتوں میں، اس صورت میں کیا ہے؟ واجب ہے فاعل کو، ہاں ضمیر راجع ہے فاعل کو، فاعل کو مقدم کرنا. بھئی چار صورتیں آ گئیں، دوبارہ غور سے سنو. کہتے ہیں پہلی صورت اذن تفل اعراب لفظا فیہما، جب لفظ اعراب منتفی ہو جائے فاعل اور مفعول دونوں میں، والقرینہ تو اور قرینہ بھی منتفی ہو جائے، تو اس صورت میں مولانا فائل کو مقدم کرنا واجب. اگر آپ فائل کو مقدم نہیں کریں گے تو پھر کیا لازم آئے گا؟ یہ تو پتہ ہی نہیں چلے گا. سمجھ میں آیا؟ تو التباس لازم آئے گا. کیا لازم آئے گا؟ کہ فائل کون مفعول. او کان مزمرن متصلن، یا کیا ہو مولانا؟ یا فائل ضمیر متصل ہو، بشرطے کہ مفعول فعل سے مؤخر ہو. اس صورت میں بھی فاعل کو مقدم کریں گے، کیونکہ اگر اب آپ فاعل کو مفعول سے مؤخر کرتے ہیں تو پھر تو وہ ضمیر متصل رہے گا ہی نہیں، بلکہ کیا بن جائے گا؟ ضمیر منفصل. پھر تو صورت ہی بدل جائے گی بھائی. اور ہم نے تو کیا کہا؟ فاعل کو کیا ہونا چاہیے؟ متصل ہو، تب مقدم ہوگا، پھر تو متصل رہے گا ہی نہیں. او وقع مفعوله بعد الا، یا مولانا مفعول کس کے بعد واقع ہو؟ الا کے بعد، بشرطے کہ الا کہاں پر آ رہا ہو؟ درمیان میں آ رہا ہو. اس صورت میں بھی مولانا فاعل کو مقدم کریں گے، اس لیے کہ اگر آپ فاعل کو مؤخر کرتے ہیں مفعول پر تو اس صورت میں کیا خرابی لازم آئے گی؟ حسر الٹ جائے گا. او معناها ای وقع مفعوله بعد معناها، مفعول واقع ہو کس کے بعد؟ الا کے معنی کے بعد. الا کے معنی سے کیا مراد ہے؟ انما، کیونکہ یہ جیسے الا حسر کا معنی اور فائدہ دیتا ہے، انما بھی کس چیز کا فائدہ دیتا ہے؟ حسر کا. اور یہاں حسر کس میں آتا ہے؟ جزء اخیر میں. اگر اخیر میں فاعل ہے تو فاعل میں حسر، فاعلیت میں حسر آئے گا. اگر جزء اخیر مفعول ہے تو مفعولیت میں حسر آئے گا. تو یہاں بھی اگر مولانا مفعول مؤخر ہے تو فاعل کو مقدم کرنا واجب، کیونکہ اب اگر آپ فاعل کو مؤخر کرتے ہیں تو پھر حسر الٹ جائے گا. حسر کیا ہوگا؟ الٹ جائے گا. یہ بات سب کو سمجھ میں آ گئی بھائی؟ اب مولانا تاخیر کی چار صورتیں، جن صورتوں میں فاعل کو مؤخر کرنا واجب. وَإِذَا اتَّصَلَ بِهِ ضَمِيرُ مَفْعُولٍ، اور جب مل جائے بِهِ، ہاں ضمیر راجع ہے فاعل کو، جب فاعل کے ساتھ مل جائے، کیا چیز مل جائے؟ ضمیر مفعولٍ، مفعول کی ضمیر. ایک صورت آخر میں جزا آ رہی ہے، وَجَبَ تَاخِيرُهُ، تو فاعل کو مؤخر کرنا واجب. دیکھو بھائی فائل کے ساتھ کس کی ضمیر مل گئی؟ مفعول کی. آپ فائل کے ساتھ ضمیر ملی ہوئی ہے اور اس ضمیر نے لوٹنا ہے کس کی طرف؟ مفعول کی طرف. تو مفعول کو لفظوں میں پہلے آنا چاہیے، مقدم ہونا چاہیے، اور فائل کو کیا ہونا چاہیے؟ مؤخر، تاکہ یہ ضمیر کس کی طرف لوٹ سکے؟ مفعول کی طرف. سمجھ میں آیا؟ وہ مثال جو انہوں نے ذکر کی تھی، ضرب غلامہ زیدن. ضرب غلامہ، بھائی فاعل کون؟ غلام، اور اس کے ساتھ کس کی ضمیر جڑی ہوئی ہے؟ مفعول کی. تو اس صورت میں فاعل کو مؤخر کرنا واجب، لہذا یوں کہیں گے ضرب زیدن غلامہ. ضرب زیدن
اور پیچھے گزرا تھا زاربا غلامہ زیدن، مفعول کیا تھا؟ مؤخر تھا، حالانکہ فاعل کو مؤخر کرنا واجب ہے، اسی لیے انہوں نے کہا تھا یہ ترکیب جائز نہیں، کیونکہ اسما قبل ذکر لازم آ رہا تھا اس میں لفظن بھی اور رتبتن بھی. تو اب اس کو مؤخر کر دو، زاربا زیدن غلامہ، اب ترکیب صحیح ہو جائے گی مولانا. زاربا فعل، زیدن منصوب لفظن مفعول به، غلامہ مضاف مضاف الیہ مل کر فاعل، اور ہاں ضمیر کس کو راجع؟ زید کو. بات سمجھ میں آئی؟ اور اگر آپ کیا کریں، فاعل کو مقدم کر دیں تو پھر کیا خرابی لازم آئے گی؟ اضمار قبل ذکر لازم آئے گا، لفظن بھی اور رتبتن بھی، تو کلام درست نہ رہے گا. دوسری صورت، او وقع بعد الا، یا مولانا فاعل کس کے بعد واقع ہو؟ الا کے بعد، بشرتے کیا شرط ذکر ہوئی تھی؟ فاعل کہاں رہا ہو؟ فاعل اور مفعول کے درمیان، تو اب بھی فاعل کو مؤخر کرنا. میں کہتا ہوں زاربا عمرن الا زیدن، الا کس کے بیچ میں آیا؟ فاعل اور کون مؤخر ہے الا سے؟ فاعل. تو اس کو مؤخر کرنا ہی واجب، اس کو آپ مقدم نہیں کر سکیں گے، ورنہ تو حصر ہی الٹ جائے گا. زاربا عمرن، ما زاربا عمرن الا زیدن، کیا ترجمہ؟ نہیں پٹائی کی عمر کی مگر کس نے؟ یعنی عمر کی مضروبیت بند ہے کس میں؟ زید میں. البتہ زید کی ضاربیت عام ہے، ہو سکتا ہے اس نے کسی اور کی پٹائی کی ہو، کسی اور کی پٹائی. اب اگر آپ اس کو مقدم کر دیں تو کیا خرابی لازم آئے گی؟ ما ضرب زیدن الا عمرن، اب زید کی ضاربیت بند ہو جائے گی اور عمر کی مضروبیت عام ہو جائے گی. سمجھ میں آیا؟ او معناہا، یا فائل کس کے بعد آ رہا ہوں مولانا؟ معنی اللہ کے بعد، یعنی کس؟ یعنی انما کے بعد. اور تو اس صورت میں حصر کس میں آیا کرتا ہے؟ جزے آخر میں. میں کہتا ہوں انما ضرب عمران زیدن، فائل کو ذرا آخر میں لے جاؤ. اب مؤخر کرنا ہی واجب ہے، اس لیے کہ ترجمہ کیا ہوا؟ انما ضرب عمران زیدن، عمر کی پٹائی کی ہے زید نے ہی، تو یعنی زید ہی نے، تو عمر کی مضروبیت بند ہو گئی. جی عمر کی مضروبیت بند ہو گئی کس کے اندر؟ زید کے اندر. اور زید کی ضاربیت کیا ہوئے؟ عام ہو گئی. لیکن اگر آپ مقدم کر دیں تو پھر کیا ہو جائے گا؟ ضاربیت بند ہو جائے گی اور مضروبیت کیا ہو جائے گی؟ کیا ترجمہ ہوگا؟ یہی ترجمہ تھا. انما ضرب زیدن، پہلے وہ کرو، انما ضرب زیدن عمران، زید نے عمر ہی کی پٹائی کی ہے. سمجھ میں آیا؟ تو ضاربیت بند ہے جزء اخیر میں، وہ کون ہے؟ عمر. اب ذرا بدلو، انما ضرب عمرن زیدن، اب مولانا مضروبیت بند ہے جزء اخیر میں، کس کے اندر؟ زید میں. یعنی عمر کا مضروب، عمر کی پٹائی کرنے والا صرف کون ہے؟ زید. سمجھ میں آیا بھائی؟ او اتصل مفعوله به، مفعوله، حازمی راجع ہے مفعوله کی مولانا فاعل کو، یا مل جائے فاعل کا مفعول، مل جائے کون؟ فاعل کا مفعول. بہی، بہی ہا ضمیر راجع ہے فعل کو، ہا ضمیر کس کو راجع ہے؟ فعل کو. آپ کی کتاب میں بہی پہلے ہے، کوئی حرج نہیں، ضمائر پہ مرجع میں نے بتلا دی کہ مفعول ہو کہ ہا ضمیر کس کو راجع ہے؟ فاعل. اور بہی کی ہا ضمیر کس کو راجع ہے؟ فعل کو. یا مل جائے فعل، اب آپ کس مطابق ترجمہ کرتا ہوں، اتصل بہی مفعولہ، مل جائے فعل کے ساتھ اس کے فاعل کا مفعول. فعل کے ساتھ کون مل جائے؟ فعل کے ساتھ مل جائے. سمجھ میں آئے؟ یعنی ضمیر متصل آ جائے. کیا آ جائے؟ مفعول بھی کون سی آ گئی؟ ضمیر متصل.
وہ ہوا غیر متصل وہ حالیہ ہے اس حال میں کہ فاعل ہوا ضمیر راجع ہے فاعل کو، فاعل کیا ہو مولانا؟ غیر متصل ہو، فاعل کیا ہو؟ غیر متصل ہو. میں کہتا ہوں ضربت زیدن، میں نے پٹائی کی، کس کی؟ فاعل ضمیر متصل ہے، فاعل کیا ہے؟ ضمیر، اور ہم نے کہا فاعل ضمیر متصل نہیں ہونی چاہیے، لہذا اس تو ان ضمیر کو ختم کرو اور آگے کوئی فاعل لے کر آؤ، کیا؟ زیدن بنا دو، ضربا زیدن، ضربا عمرن زیدن، کیا بنایا؟ ضربا عمرن. اب فاعل کون ہے؟ ضمیر متصل ہے نہیں، تو ایک شرط پوری. دوسرے کیا تھی؟ مفعول کیا ہو؟ ضمیر. اب ذرا کیا تھا؟ عمرن، اس کو ذرا ضمیر متصل بناؤ، ذرا بہو، عمرن کو گرا دو، اس کی ضمیر لے آؤ، ذرا بہو زیدن. اب شرطیں پوری. اب مولانا مفعول کون ہے؟ ضمیر متصل. اور فاعل کون ہے؟ ضمیر غیر، فاعل کون ہے؟ غیر متصل. فاعل کون ہے؟ غیر متصل. اور مفعول کون ہے؟ ضمیر. کہتے ہیں اس صورت میں بھی فاعل کو مؤخر کرنا واجب، اس لیے کہ اگر آپ فاعل کو مقدم کریں گے مفعول پر، اس ہا ضمیر کو بعد میں لے جاتے ہو اور زید کو کیا کر دیتے ہو؟ اس پر مقدم کرتے ہو، فاعل کو مقدم کرتے ہو، تو پھر کیا کہیں گے؟ ضرب زیدن ایاہو. بھائی منصوب ضمیر منفصل لاؤ گے یا نہیں لاؤ گے بھائی؟ جی. تو اس صورت میں تو ضمیر متصل مفعول رہے گا ہی نہیں، بلکہ کیا بن جائے گا؟ ضمیر منفصل بن جائے گا. اور ہم نے تو کیا شرط لگائی تھی؟ مفعول کیا ہو؟ ضمیر متصل ہو. سمجھ میں آیا بھائی؟ تو جب مفعول ضمیر متصل ہو اور فاعل غیر متصل ہو تو مفعول کو مقدم کرنا، ورنہ تو کیا لازم آئے گا؟ متصل مفعول ضمیر متصل نہ رہے گا، بلکہ کیا بن جائے گا؟ منفصل بن جائے گا. اب اتصل به مفعوله، مل جائے فعل کے ساتھ فاعل کا مفعول اس حال میں کہ فاعل غیر متصل ہو، وجب تاخیرہ، تو اس صورت میں مولانا فاعل کو مقدم مؤخر کرنا واجب ہے. صورتیں سمجھ میں آ گئیں؟ چلیے مولانا، ھذا ھو المرام، واللہ اعلم بحقیقت الکلام.